बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी। आप देख रहे हैं शहर इक़्तिदार से MM न्यूज़। इस वक्त नाज़रीन हम यहां पर मौजूद हैं सेक्टर F6 में, और सिंध से आए हुए सुबह सिंध के जो ज़िला लाड़काना से तशरीफ़ लाए हुए यहां पर तफ़ीक अली बोगियो हैं, और इनका ये कहना है कि जो इनका साबका PP का MNA है नज़ीर अहमद बोगियो, उसने इनके घर पर आज से 13 साल पहले ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर लिया और इनको घर से बच्चों समेत बेदखल कर दिया। नाज़रीन, ये यहाँ पर हसूल इंसाफ के लिए शहर कायद से शहर इक़्तिदार का सफ़र इन्होंने तय किया। इनका कहना है कि वहाँ पर इनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही, और तंग आकर इन्होंने यहाँ पर हसूल इंसाफ के लिए इस्लामाबाद का रुख किया है। मेरे साथ तौफीक बोगियो इस वक्त मौजूद हैं। क्या हकायक हैं ये इन्हीं से जानते हैं। तौफीक, क्या हुआ आपके साथ? कौन लोग हैं वो जिन्होंने आपकी घर पे कब्जा किया, और आपकी पुलिस ने क्या मदद की? वहाँ के जो सियासतदान हैं उन्होंने क्या मदद की? लाड़काना जो है ये गढ़ है पीपल्स पार्टी का, और जो भुट्टो खानदान है वो भी वहीं से हैं। तो ऐसा क्यों? क्योंकि वो ऐसा इलाका तो है नहीं है कि जहाँ पर इतनी बेइंसाफी हो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, अर्ज़ ये कि 13 साल पहले MNA नज़ीर बोगियो था पीपल्स पार्टी का। उसने रात को उसके भाइयों ने मिलके हथियार बंद लेके हमारा बोला घर खाली करो। हमने बोला भाई क्यों घर खाली करें? बोला घर खाली करो, नहीं सबको हम उड़ा देंगे। हमने घर खाली कर दिया। शरीफ बंदे थे, गरीब से निकल के चले गए। हम लोग दूसरे दिन कराची चले गए। कराची हम लोग मेहनत मजदूरी करते थे। फिर उधर से हम लोग सुप्रीम कोर्ट इधर आए इस्लामाबाद। जरदारी साहब को सबको हमने कंप्लेन की, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं मिली। उसके बाद हमने सुप्रीम कोर्ट में कंप्लेन दाखिल की, जिसका नंबर है HRC 2614.5.10। ये नंबर है। जब 2 तारीख दूसरे महीने 2011 को कंप्लेन दाखिल हो गई, 4 महीने 13 तारीख 2011 को इंक्वायरी के लिए IG सिंध की तरफ लेटर गया। तो उन लोगों ने फिर भी कुछ नहीं हुआ। फिर हम सुप्रीम कोर्ट आ गए। तो क्लर्क साहब को हमने बोला सर इंक्वायरी के लेटर निकल क्या हुआ? बोला कुछ नहीं हो सकता, जाओ वापस। हम लोग को तो किराया नहीं होता घर में, दूसरों को तो मांग के आते हैं। हम लोग इधर पहुंच गए, हम वापस चले गए उधर। ठीक है, फिर हम खामोश होकर मजदूर के बच्चों का पेट गुजर करते थे। वो लोग तो दहशतगर्द हैं, हम तो उनसे डरते थे, सीधी बात है। फिर हम इधर 2019 में फिर हम 200 ने चंदा करके दिया कि भाई इमरान खान की हुकूमत है, आप जाओ, हो सकता है आपके साथ भला हो जाए। हम लोग इधर आए PM हाउस में, इंक्वायरी लेटर निकला। ये मेरे पास इंक्वायरी लेटर जो सुप्रीम लाड़काना SP की तरफ उन लोगों ने निकाला कि भाई ये लेटर है, ये नंबर है, आप जाओ उधर। हमने बोला सर SP उनके सब कुछ उनका, हमारे साथ कुछ नहीं होगा। उसने बोला आप जाओ उधर, हम लोग भेजते हैं ना, आप इंक्वायरी होगी। हम लोग निकल गए, उधर गए। तो SP साहब ने उधर जो है ना हमें रिटर्न में लेटर लिख के दिया कि भाई ये मेरा काम नहीं है, रेवेन्यू का काम है। सर हम रेवेन्यू का काम है, आपका क्या काम है? हम लोग इधर फिर वापस दोबारा पहुंच गए इस्लामाबाद। फिर हमने इधर आके फिर हमने उससे बात की। जब हमने बात की तो उन लोगों ने, ये SP साहब का सा लेटर है जो हमने लिख के दिया कि मेरा काम नहीं, रेवेन्यू का काम है। ये SP साहब का सा लेटर है जो उन लोगों ने लिख के दिया कि हमारा काम नहीं है, ये रेवेन्यू का काम है। ठीक है सर। हम लोग फिर वापस इस्लामाबाद आ गए। फिर हम लोगों ने इनसे बोला कि सर ये हमारे साथ नाजायज़ी है, आप कुछ करो। फिर उन लोगों ने ये हमें चीफ सेक्रेटरी सिंध की तरफ लेटर निकाल के दिया कि आप जाओ चीफ सेक्रेटरी के पास, आपका मसला हल करेगा। फिर हम लोग उधर गए तो उन लोगों ने हमें उधर घूमते घूमते बहुत टाइम गुजर गया। शॉर्टकट बात करूं सर, ये फिर जो ये DC साहब ने लिख के दिया कि ये हमारा काम नहीं है, SP का काम है। DC लाड़काना ने बोला कि ये हमारा काम नहीं है, SP का काम है। सर SP बोल रहा है रेवेन्यू का काम है, आप ये करो। उसके बाद सर हम लोगों ने, अल्लाह आपको खुश रखे, ये लेटर हमने नेम में अपने कंप्लेन दाखिल की। इस्लामाबाद से लेटर है हमारे पास कि आपकी कंप्लेन दाखिल हो गई है, इंक्वायरी होगी। सर कब होगी? जब हम मर जाएंगे तब होगी इंक्वायरी। अल्लाह के वास्ते हम रिक्वेस्ट करते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, CM सिंध को भी, सबको हम रिक्वेस्ट करते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल के वास्ते हमारी मदद की जाए। हमारे साथ बहुत बड़ी नाजायज, मेरे भाई को एक्सीडेंट करवा के शहीद करवाया गया। क्यों? कि उसने बोला कि मैं जैसे वैसे हथियार लूंगा। हम सड़क हथियार उठाएंगे, हथियार लेके हमें पुलिस वाले ठोक देंगे कि यही बदमाश है, इनको मारो, ये डाकू हैं। क्योंकि हक के लिए उठे हैं ना, इसलिए हम डाकू हैं। क्यों डाकू हैं सर? सारा जो गांव है 350 एकड़ पे वो हमारे दादा के नाम पे, लेकिन मुख्तार हमारे नाम पे नहीं करा। क्यों नहीं करा? क्योंकि MP है ना उधर का, हिजबुल्लाह बोगियो।
وہ بدماش ہیں، اسی لیے ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہو رہا. ہم یہ چاہتے ہیں ہمارے ساتھ انصاف ہو. نہ ہمارے ساتھ ان کی کوئی ذاتی دشمنی تھی، کچھ بھی نہیں تھی. ان کا ہمارے ساتھ کیا ہے یہ ان سے پوچھا جائے کہ بھائی حزب اللہ بھگیو آپ نے جو ان کے گھر پہ قبضہ کیا کیوں کیا ہے؟ صرف اس لیے کہ آپ اوتاق پہ آؤ ہماری حاضری بھرو. کیوں ہم حاضری بھرے؟ ہم کسی کے نوکر ہیں؟ ہم نوکر ہیں اس رب پاک کی ذات کے، رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم اس کے نوکر ہیں، اس کے در پہ حاضری بھریں گے. ہم کسی کے نوکر نہیں، نہ کبھی جائیں گے. مر جائیں گے، شہید ہو جائیں گے، نہیں جائیں گے. جس کو مارنا ہے ہمیں مار دے. ہمارا باپ والد صاحب میرا بیمار ہو گیا، ان لوگوں نے اتنا پریشرائز کیا کہ آخرکار وہ جن ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گیا. اس کے دماغ کی نس پھٹ گئی. وہ رپورٹ میرے پاس پڑی، اس کی دماغ کی نس پھٹ گئی. نہ کوئی مسئلہ تھا نہ مسائل تھا. اس کے بعد بھی ہم لوگ ان کے پاس گئے کہ سر ہاتھ جوڑتے ہیں، آپ ہمارا حق کرو، ہمیں اپنا انصاف دو. ہمارا آپ سے کوئی دشمن نہیں ہے، آپ کیوں ہمارے ساتھ ناجائزی کر رہے ہو؟ بولا کچھ بھی نہیں ہے، جاؤ جدھر جانا بیٹھ جا، بولنا بولو جا کے. ہم کس کو بولیں؟ ہم اپیل کر سکتے ہیں آپ ہمارے آپ پاس آئے ہو، اللہ آپ کو خوش رکھے. کتنے لوگ ہیں خاندان کے جو اس وقت بے گھر ہوئے ہیں؟ سر تقریباً ہم 2 خاندان، ایک میرا چاچا ہے، اس کے بیٹے ہیں. ان لوگوں نے ان کو اپنا گھر، جو سب ہمارے بھائی ہیں، ہم سب 6 بھائی تھے. ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا. ہم نے FIR اس لیے نہیں کٹوائی کہ ہمیں ثبوت نہیں تھا، ہم ناجائزی نہیں کرنا چاہتے تھے. جب ہم دیکھتا ہوں کہ اس نے مارا ہے تو میں بول سکتا ہوں، لیکن ہم نہیں بولا. ٹھیک ہے، پولیس کو بولا انکوائری کرو. اس نے بولا بھائی ایکسیڈنٹ ہے، ختم ہو گئی بات. کیونکہ ہمارے پاس وہ کھانے کے لیے نہیں تو ہم کس کے پاس پیچھے گھومتے رہیں گے. ابھی جو میں ادھر آیا ہوں اسلام آباد میں، یہ بھی دوستوں نے ڈونیٹ کر کے مجھے پیسے دیے کہ آپ کا حق ہے آپ جاؤ. باقی یہ بات ہے اگر کوئی دیکھ رہا ہے سن رہا ہے میرے کو کہ میں اللہ کو حاضر ناظر بولتا ہوں کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں. میں ادھر بیٹھا ہوا ہوں، جائے آرمی جو بھی ہے جائے ادھر انکوائری کرے. بچہ گواہی دے گا، بچہ بولے گا کہ ان کا حق ہے، ان لوگوں نے ناجائزی کی ہے. نہ بولے تو ہم ادھر بیٹھے ہوئے، ہمارا حکومت کی گولی ہمارا سر نہیں. تو ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے، اللہ اور اس کے رسول کے واسطے ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. ہم اپیل کرتے ہیں چیف آف آرمی اسٹاف کو، چیف جسٹس آف پاکستان کو، پرائم منسٹر آف پاکستان، CM سندھ کو بھی، سب کو ہم کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. اللہ کے ساتھ ہمارا کوئی نہیں ہے، نہ ہمارے پاس کھانے کے لیے نہ پہننے کے لیے، یہاں رہنے کے لیے کچھ نہیں ہے. ادھر سے جاتے ہیں شام کو اٹھ کے کہیں جاتے فٹ پیری پہ سو جاتے ہیں، سردی میں کانپتے رہتے ہیں. کیا کریں؟ اللہ کے ساتھ کوئی ہے ہی نہیں. ادھر کون میرے کو جانتا ہے اسلام آباد میں کیا رہو؟ لیکن یہ ہمارا دل ہے، پاکستان کا شہر ہے، وفاق ہے ہمارا. اس لیے امید لے کے ہم ادھر آئے اور بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ انصاف کروایا جائے. ٹھیک. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے توفیق علی بوگیو کی بات چیت سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ 13 سال قبل جو ہے یہ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حزب اللہ بوگیو جو ہے PP کے MPA جو تھے، جو تحصیل باقرانی ڈسٹرکٹ لاڑکانہ سندھ سے تعلق رکھتے ہیں، اور PP کے جو MNA نذیر احمد بوگیو ہیں، انہوں نے 13 سال قبل ان کے گھر پر قبضہ کیا اور ان کو بے گھر کر دیا. ناظرین، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ سندھ میں جو فیوڈل سسٹم ہے، وڈیرا سسٹم ہے، وہ عام آدمی کی زندگی وہاں پر بڑی اجیرن ہو چکی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری ان سے کسی قسم کی کوئی دشمنی نہیں تھی، صرف یہ کہا گیا کہ ہمارے ڈیرے پہ آئیں اور حاضری بھریں. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم روزی روٹی کمانے کے لیے صبح سے شام تک محنت کرتے ہیں، نہ کہ ہم وہاں جا کر ان کے ڈیرے پہ حاضری بھریں. وجہ اناد یہ تھی کہ وڈیرے جو تھے وہ اطاعت کرانا چاہتے تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اطاعت اللہ اور اس کے رسول کی ہے، وڈیروں کی نہیں. اور آج یہ یہاں پر شہر قائد سے شہر اقتدار میں پہنچے ہیں حصول انصاف کے لیے، چونکہ وہاں پر ان کی کوئی سنوائی نہیں ہے. اگر یہ DC کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ یہ میرا کام نہیں ہے. اگر وہ SSP کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے یہ کام میرا نہیں ہے. تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کو تنخواہ دیا گیا ہے، چونکہ وہ وڈیرے ہیں، بااثر لوگ ہیں. اس وقت یہ شہر اقتدار میں حصول انصاف کے لیے موجود ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ صاف شفاف انکوائری کرائی جائے، بھلے وہ سپریم کورٹ سے کرائی جائے، ہائی کورٹ سے کرائی جائے، یا اس کو پرائم منسٹر آف پاکستان یا آرمی چیف جو ہے قمر جاوید باجوہ صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ اتنی صاف شفاف انکوائری ہونی چاہیے کہ ہم یہ آفر کر رہے ہیں، اگر ہم غلط ہیں تو ہمیں سزا دی جائے، اگر وہ غلط ہیں تو ان سے فوری طور پر قبضہ بھی چھڑایا جائے اور سزا بھی دی جائے. ناظرین، یہ کچھ تازہ ترین تھا وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے سیکٹر F6 سے. اس وقت یہ لوگ میرے ساتھ موجود ہیں، توفیق علی بوگیو اور ان کے ساتھ ان کے جو بھائی آئے ہوئے ہیں وہاں سے، اور یہ لوگ اس وقت بڑے کرب میں ہیں. ویسے بھی آج کل سردی کا سیزن ہے اور اسلام آباد میں بہت زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ منفی رہتا ہے. ان کے پاس نہ رہنے کے لیے یہاں پہ جگہ ہے، نہ کھانے کے لیے جگہ ہے. یہ صرف اور صرف اپنی آواز اٹھانے کے لیے آئے ہیں کہ شاید CM سندھ تک یہ آواز پہنچ جائے، متعلقہ اتھارٹی تک ان کی آواز پہنچ جائے اور اتھارٹیز ان کی مدد کریں، ان کو انصاف دلائیں. ناظرین، یہ کچھ تازہ ترین تھا MM نیوز پر، جو اس وقت آپ براہ راست
دیکھ رہے ہیں. اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو اجازت دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.